نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كما كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا قابل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتین ملت اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء اور اس کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد معزز حاضرین جیسا کہ ہم تمام لوگوں کو پتا ہے کہ یہ ہماری زندگی ایک آزمائش ایک امتحان ہے ایک مقصد کو لے کر کے اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا اس مقصد میں جو کامیاب ہے حقیقت میں وہ تمام دنیا و آخرت کے مراحل میں کامیاب ہے اور جو آدمی اپنے مقصد سے غافل ہو کر کے زندگی گزارے اسے اپنی زندگی کے مقصد کی کوئی فکر نہ ہو تو نہ اس کی دنیاوی زندگی سکون و اطمینان سے گزر پاتی ہے نہ اس کی آخرت کی زندگی اس کے لیے خوشکن ہوگی بلکہ اللہ کے عذاب اللہ کے عقاب کا وہ ہمیشہ شکار رہے گا معزز حاضرین زندگی کا جو مقصد سمجھ جائے وہ یقیناً اپنے ہر عمل سے پہلے اس بات کو اپنے ذہن میں رکھے گا کہ دنیا ایک آزمائش ہے آخرت میں اسے حساب و کتاب دینا ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں اسے جواب دینا پڑے گا ہمیشہ یہ چیز اس کی آنکھوں کے سامنے رہے گی وہ وہی کرے گا جو اس کی آخرت کے لیے فائدہ مند ہو اگرچہ کہ دنیا میں اس کے لیے نقصان دہ ہو اور وہ ان تمام چیزوں سے پرہیز کرے گا جو چیزیں اس کی آخرت میں اس کو نقصان پہنچاتی ہوں اگرچہ کہ ظاہری طور پر دنیا میں اس کے لیے مفید اور نفع بخش نظر آئیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے دو مختلف آیتوں میں
سورہ کہف میں اور سورہ مریم میں فرمایا والباقیات الصالحات خیر عند ربك ثوابا وخیر املا، سورہ مریم میں فرمایا والباقیات الصالحات خیر عند ربك ثوابا وخیر مردا، یعنی الباقیات الصالحات وہ نیکیاں جو ہمیشہ باقی رہنے والی پاکیزہ کلمات، یہ تمہارے رب کے نزدیک ثواب کے اعتبار سے بڑے بہترین ہیں، اور امید لگانے کے اعتبار سے کہ بندہ جس سے خیر کی امید لگائے، بھلائی کی امید لگائے، یہی سب سے بہترین ہے. خیر عند ربک ثوابا وخیر املا، کہ سب سے بہتر امید جو بندہ لگائے رکھ سکتا ہے یہ باقیات الصالحات ہیں، ہمیشہ باقی رہنے والی نیکیاں ہیں، اور ثواب کے اعتبار سے یہی سب سے بہتر ہیں. سورہ مریم میں بھی اللہ نے یہی کہا والباقیات الصالحات وخیر عند ربک ثوابا وخیر مردا، نتیجے کے اعتبار سے سب سے بہترین چیزیں یہی باقیات الصالحات ہیں. مفسرین ان آیتوں کی تفسیر میں اکثر یہی لکھتے ہیں کہ ان الباقیات الصالحات ہن الکلمات المأثورات فضل، ہن الکلمات المأثور فضلها وهن سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اکثر مفسرین یہی لکھتے ہیں کہ باقیات صالحات سے مراد یہی چار پاکیزہ کلمات ہیں، سبحان اللہ، الحمد للہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر. یہ باقیات الصالحات ہیں. سبحان اللہ، اس میں بندہ اللہ تعالی کی پاکیزگی بیان کرتا ہے، اپنی طرف سے اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ وہ اللہ کو تمام شرکیہ اعمال سے پاک مانتا ہے، تمام عیوب سے پاک مانتا ہے، تمام کمیوں سے پاک مانتا ہے، جتنے لوگوں نے اس پر الزام لگائے ان تمام سے اس کی ذات پاک ہے. والحمدللہ، اور فرمایا کہ تمام تعریفیں اللہ تعالی کے لیے ہیں. اس میں بندہ اس بات کا اعتراف کرتا ہے کہ جو کچھ اسے اس دنیا میں ملا، چاہے دنیا کی دولت ہو، اللہ کی توفیق ہو، اللہ کا فضل ہو، اللہ کا کرم ہو، چاہے وہ اس کی اپنی ذاتی زندگی سے متعلق ہو یا اس کے گھر بار سے متعلق ہو یا اس کے کاروبار سے متعلق ہو، سب کے سب میں وہی کہتا ہے الحمدللہ، تعریفیں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہیں، تعریفیں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہیں. ہمیشہ وہ اللہ کی تعریف میں اپنی زبان کو تر رکھتا ہے. ولا الہ الا اللہ، تیسرا کلمہ لا الہ الا اللہ، یہ وہ کلمہ ہے جو اس کی زندگی کا مقصد اسے بیان کرتا ہے، بلکہ پوری کائنات کے وجود کا مقصد اسی کلمے میں ہے، بلکہ تمام انبیاء اور رسل کے بھیجے جانے کا مقصد یہی کلمہ ہے، تمام کتابوں کے نازل کرنے کا مقصد یہی ہے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. وہ اس بات کا اعتراف کرتا ہے کہ سوائے اللہ کے کوئی ذات عبادت کے لائق نہیں ہے. واللہ اکبر. پھر اس کے بعد آخری کلمہ جو اللہ کے نبی نے بیان کیا، جس میں اللہ کی بڑائی، اللہ کی بزرگی، اللہ کی عظمت، اللہ کا قہر، اللہ کی کبریائی اور اللہ تعالی کے لیے عظمت، ان تمام کا اعتراف کرتے ہوئے کہتا ہے اللہ اکبر، اللہ تمام چیزوں سے بڑا ہے، تمام چیزوں سے اللہ کی ذات اونچی ہے، اللہ سب سے بلند، سب سے اونچا ہے، اللہ سب سے عظیم، سب سے قہار، سب سے بڑا قادر، سب سے بڑا مقتدر، سب سے عظیم ہے. اس بات کا اعتراف اپنے اس کلمے میں کرتا ہے اللہ اکبر. اور اسی لیے مفسرین لکھتے ہیں والباقیات الصالحات، والباقیات الصالحات، ہمیشہ باقی رہنے والی نیکیاں یہی نیکیاں ہیں. سبحان اللہ، والحمد للہ، ولا الہ الا اللہ، واللہ اکبر. معزز حاضرین،
امام حاکم نے اپنی مستدرک میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا خذو جنتکم، کہ اپنی ڈھال اٹھا لو، اپنی حفاظت کا اہتمام کر لو، اپنی نجات کا راستہ اختیار کر لو، خذو جنتکم۔ قلنا یا رسول اللہ من عدو قد حضر، آپ نے کہا کہ ڈھال لے لو، کیا کوئی دشمن ہے جو آ چکا ہے ہم پہ حملہ کرنے والا ہے، کیا کوئی دشمن ہے جو ہم پہ حملہ کرنے والا ہے کہ ہم اپنی جان بچا لیں، اپنی حفاظت کر لیں؟ قال لا، کہا کہ نہیں، جنتکم من النار، جہنم کی آگ سے بچنے کی ڈھال، جہنم سے آگ سے بچنے کا ذریعہ، جہنم کی آگ سے اپنی حفاظت کا ذریعہ، خذو جنتکم، جنتکم من النار، قولوا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، کہ یہ کلمات تمہارے لیے جہنم سے ڈھال کا کام دیتے ہیں، یہ کلمات تمہارے لیے جہنم سے ڈھال کا کام دیتے ہیں۔ فَإِنَّهُنَّ يَأْتِينَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُنْجِيَاتٍ وَمُقَدِّمَاتٍ وَهُنَّ الْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتِ، کہتے ہیں کہ یہ کلمات قیامت کے دن ایسے آئیں گے کہ انسان کو نجات دلانے کا کام کریں گے، انسان کو نجات دلانے کا کام کریں گے، مقدمات ان کے سامنے سامنے رہیں گے، مقدمات ان کے سامنے سامنے رہیں گے، یا مقدمات یا لوگوں کو آگے بڑھانے کا کام کریں گے، درجات کی بلندی کا کام کریں گے، کامیابی کی طرف ڈھکیلنے کا کام کریں گے۔ اور کہا وَهُنَّ الْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ، فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ یہ ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والی نیکیاں ہیں، ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والی نیکیاں ہیں۔ تو معزز حاضرین، ان کلمات کو بکثرت میں اپنی زبان پر رکھنا چاہیے، ان کلمات کے معنی کو سمجھنا چاہیے، ان کلمات کے معنی کو سمجھتے ہوئے ہمیں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ یہ کلمات ہماری زبان پر، ہمارے عقیدے میں، ہمارے دل میں، ہماری سوچ میں رہیں کہ اللہ سے پاک کوئی اور ذات نہیں ہے، ہر قسم کی جو بھی نعمت ہمیں ملے گی ان تمام کے پیچھے اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے، اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، اور ہمیشہ ہم ایک اللہ کی عبادت کرتے رہیں، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ہمیشہ ایک اللہ کی عبادت ہماری زندگی کا مقصد ہو اور اسی کو ہم سب سے اونچا، سب سے بڑا تصور کرتے رہیں، اللہ اکبر، اللہ کی کبریائی کے ہم ہمیشہ قائل رہیں۔ معزز حاضرین، یہی وہ پاکیزہ کلمات ہیں جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے مخصوص اوقات میں پڑھنے کا بھی حکم دیا، جیسے بندہ فرض نماز ادا کر لے، فرض نماز کے بعد تسبیح پڑھی جاتی ہے، تسبیح کے مختلف طریقے نبی کریم علیہ السلام سے منقول ہیں۔ نبی کریم علیہ السلام سے یہ بھی نقل ہے کہ سبحان اللہ 33 مرتبہ کہو، الحمدللہ 33 مرتبہ کہو، اللہ اکبر 33 مرتبہ کہو، ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کہہ لو، 100 مکمل ہو جائیں گے۔ ایک اور طریقہ منقول ہے، سبحان اللہ 33 مرتبہ کہہ لیں، الحمدللہ 33 مرتبہ کہہ لیں، اللہ اکبر 33 مرتبہ کہہ لیں، ایک اور مرتبہ اللہ اکبر کا اضافہ کر کے 34 مکمل کر لیں تو 100 مکمل ہو جائیں، یہ دوسرا طریقہ ہے۔ تیسرا طریقہ، سبحان اللہ 10 مرتبہ آپ کہہ لیں، الحمدللہ 10 مرتبہ آپ کہہ لیں، اللہ اکبر 10 مرتبہ آپ کہہ لیں، یہ بھی ایک طریقہ ثابت ہے۔ ایک اور طریقہ یہ بھی ہے کہ سبحان اللہ 11 مرتبہ کہیں، الحمدللہ 11 مرتبہ کہیں، اللہ اکبر 11 مرتبہ کہیں، یہ بھی نبی کریم علیہ السلام کی سنتوں میں سے ایک طریقہ ہے۔ ایک اور طریقہ یہ ہے، سبحان اللہ 25 مرتبہ، الحمدللہ 25 مرتبہ، لا الہ الا اللہ 25 مرتبہ، اللہ اکبر 25 مرتبہ۔ یہی وہ باقیات الصالحات ہیں جس کے تعلق سے مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ چار کلمات باقیات الصالحات میں شمار کیے جاتے ہیں۔ تو 25 مرتبہ سبحان اللہ، 25 مرتبہ الحمدللہ، 25 مرتبہ اللہ اکبر،
25 مرتبہ لا الہ الا اللہ، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نماز کے فرض نماز کے بعد کے سکھلائے ہوئے اذکار میں سے ایک ذکر ہے، تو بندے کو چاہیے کہ کبھی اس ذکر کو، کبھی اس ذکر کو، کبھی اس ذکر کو، مختلف اذکار کو اپنی زندگی میں لاتا رہے، عمل کرتا رہے، تاکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام سنتوں کی پابندی کا اسے موقع مل جائے. معزز حاضرین، ان کلمات کو ہمیں بکثرت کہنا چاہیے، یہ کلمات ہماری زبان پہ ہونے چاہیے. امام مسلم اور ترمذی کی روایت ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جس رات میری معراج ہوئی تھی، جنتوں کی مجھے سیر کرائی گئی، جنتوں کی مجھے سیر کرائی گئی، اس وقت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے میری ملاقات ہوئی، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے میری ملاقات ہوئی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ سے کہا، یا محمد اقری امتک من السلام، کہ اے محمد جا کر کے اپنی امت کو میرا سلام پہنچا دو، جا کر کے میری امت کو، اپنی امت کو میرا سلام پہنچا دو. پھر کہنے لگے، واخبرهم ان الجنت طیبۃ التربہ عذبۃ الماء وانها قیعان، جا کر کے میری امت کو بتا دو کہ جنت کی مٹی بڑی پاکیزہ مٹی ہے، بڑی صاف و پاک مٹی ہے، بڑی پاکیزہ مٹی جنت کی مٹی ہے. اور کہنے لگے، اس کا پانی بڑا میٹھا ہے، جنت کا پانی بڑا میٹھا ہے، لیکن یاد رکھو، وَأَنَّهَا قِيعَان، یہ جنت بالکل چٹیل زمین کی طرح ہے، کھلے میدان کی طرح ہے، جس میں کوئی کھیتی نہیں ہے، کوئی درخت نہیں ہے، کوئی سایہ نہیں ہے. وَأَنَّهَا قِيعَان، یہ بالکل چٹیل میدانوں کی طرح ہے. وَأَنَّ غِرَاسَهَا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. کہنے لگے کہ میری امت کو بتا دینا کہ جنت کی مٹی بڑی ہی زرخیز ہے، جنت کی مٹی بڑی پیاری ہے، جنت کا پانی بڑا میٹھا ہے، لیکن کوئی درخت پودا نہیں ہے. اگر درخت پودا ہوگا تو ان کلمات سے ہوگا، سبحان اللہ الحمد للہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ کلمات جنت میں پودوں کا کام کریں گے. جتنا زیادہ بندہ ان کلمات کو ادا کرتا جائے گا، اس کی حصے کی جو جنت اللہ نے اس کے حق میں مقدر کر رکھی ہے، اللہ نے جس جنت کا اسے حقدار بنایا ہے، جنت بہت بڑی ہے، جنت بہت بڑی ہے، اللہ سے خیر کی امید رکھیں، اللہ سے جنت میں جگہ کیا مقاتب دعائیں کرتے رہیں، اللہ سے جنت الفردوس مانگتے رہیں، تو جو جنت اللہ نے ایک مسلمان کے حق میں لکھی ہے، اس جنت میں کھیتی کا اللہ نے اسی دنیا میں ہمیں موقع دیا. سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ان کلمات کو اپنی زبان سے کثرت سے جتنا ادا کریں گے، اتنے زیادہ پودے اللہ تعالی جنت میں لگائے گا، اتنی زیادہ کھیتیاں اللہ جنت میں لگائے گا، اتنا زیادہ اللہ تعالی بندے کی جنت کو ہرا بھرا کرے گا. اور جو بندہ ان کلمات کو یا اس جیسے پاکیزہ کلمات کو اپنی زبان پر نہ رکھے، اگر جنت چلا بھی جائے، تو ایسی صورت میں اگر اس نے اپنی زبان سے کلمات زندگی میں ادا نہ کیے ہوں، تو ان کو ان پودوں سے محرومی ہوگی. تو معزز حاضرین، ان کلمات کو بکثرت ہمیں اللہ تعالیٰ کے پاکیزگی کو بیان کرتے ہوئے اپنی زبان پہ رکھنا چاہیے. اور معزز حاضرین، ایک اور روایت میں آتا ہے، اربع افضل الکلام لا یضرہن لا یضرک بایہن بدت، چار کلمات سب سے افضل کلام ہیں، سب سے پاکیزہ کلمات ہیں، چار کلمات سب سے پاکیزہ کلمات ہیں. اب ان چار کلمات میں آپ جو پہلے کہہ لو چلے گا، سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، یا الحمدللہ سبحان اللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، یا لا الہ الا اللہ اللہ اکبر الحمدللہ سبحان اللہ، جو کلمات ترتیب میں اونچ نیچ ہو جائے کوئی حرج کی بات نہیں، چاروں کے چاروں کلمات بڑے پاکیزہ کلمات ہیں، چاروں کے چاروں کلمات بڑے پاکیزہ کلمات ہیں. تو ان کلمات کو کثرت سے ہمیں کہنا چاہیے، ان کلمات کو ہمیں کثرت سے ادا کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا، افضل الکلام، یہ سب سے پاکیزہ، سب سے افضل، سب سے بہتر کلام ہے جو انسان اپنی زبان سے نکال سکتا ہے. اور معزز حاضرین، ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، روایت کرتے ہوئے، کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، علیک بسبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، فإنہن یحدثن الخطایا
کما تحت الشجرۃ ورقها، کہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، ان کلمات کو کثرت سے کہتے رہو، یہ کلمات تمہاری زبان پر کثرت سے ہونے چاہیے، کیونکہ یہ کلمات تمہارے گناہوں کو ویسے ہی جھڑا دیتے ہیں جیسے درخت اپنے پتوں کو جھڑا دیتا ہے، درخت جیسے موسم خزاں میں پت جھڑ کے موسم میں اپنے تمام پتوں کو جھڑا کر کے بالکل آری ہو جاتا ہے، پھر نئے پتے اس کے اوپر آتے ہیں، تو بالکل یہ کلمات انسان کی زندگی سے گناہوں کو جھڑا دیتے ہیں، گناہوں کو ختم کر دیتے ہیں، جتنا زیادہ ان کلمات کو اپنی زبان پہ لاتا رہے گا اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ اس کے کلمات کو، اس کے کلمات کے ذریعے اس کے گناہوں کو معاف کرتے رہیں گے، اس کی غلطیوں کو درگزر کرتے رہیں گے۔ تو معزز حاضرین، ان کلمات کو ہمیں بکثرت کہنا چاہیے، ان کلمات کو ہمیں بکثرت کہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان پاکیزہ کلمات سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ان کلمات کو بکثرت ادا کرنے کی، اپنی زبان کو ان کلمات سے میٹھا کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، ان کلمات کی بڑی فضیلتیں ہیں، ان کلمات کی بڑی فضیلتیں ہیں۔ بعض اوقات کے کلمات ہماری دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنتے ہیں، ہماری عبادتوں کی قبولیت کا ذریعہ ان کلمات کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے۔ جیسا کہ امام بخاری کی روایت ہے، امام بخاری نے صحیح بخاری میں حدیث نقل کی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من تعار من اللیل ایستیقظ فقال حین یستیقظ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، ثم دعا استجيب له، فإن قام فتوضأ ثم صلى قبل صلاته۔ کہتے ہیں کہ اگر کسی کو راتوں رات اچانک نیند جاگ جائے، اس کی نیند چلی جائے، راتوں رات اگر کوئی رات میں بیدار ہو جائے، سو گیا تھا اچانک رات میں بیدار ہو گیا، پریشانی کے ذریعے پریشان ہو کر کے یا کسی بھی طریقے سے اچانک اس کی نیند کھل گئی، اچانک وہ جاگ گیا، اب اس نے جاگنے کے بعد یہ الفاظ اپنی زبان پر لائے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، پھر اس نے کہا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ کلمات اس نے اپنی زبان سے ادا کر لیے، یہ کلمات اس نے اپنی زبان سے نیند سے جاگنے کے بعد کہہ دیے۔ ثم دعا، پھر اللہ سے کچھ اس نے مانگ لیا، پھر اللہ سے کوئی اس نے دعا مانگ لی، کوئی اللہ سے مطالبہ اس نے کر لیا، استجیب، کہتے ہیں استجیب لہ، اس کی دعا قبول کر لی جائے گی، اس کی دعا قبول کر لی جائے گی۔ اور کہتے ہیں فَإِنْ قَامَ فَتَوَضَّأَ ثُمَّ صَلَّى قُبِلَ صَلَاتُهُ، اور اگر وہ چونکہ جاگ ہی گیا ہے، جاگ کر کے اٹھے، اٹھ کر کے جا کے وضو کر لے، وضو کر کے نماز پڑھ لے، تو اس کی نماز قبول ہو جائے گی، اس کی نماز قبول ہو جائے گی۔ معزز حاضرین، یہ بہت بڑی فضیلت ہے، یہ بہت بڑی فضیلت ہے جو کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی ہے، جن میں یہ پاکیزہ کلمات ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ ان پاکیزہ کلمات کا، ان پاکیزہ کلمات کا ذکر ان میں ہمیں ملتا ہے، اس سے پہلے جو کلمہ ہے وہ بھی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر ہے، اور آخری کلمہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ یہ پاکیزہ کلمات اگر بندہ ادا کر لے، دعائیں قبول ہو جائیں، دعائیں قبول ہو جائیں۔ آج کل ہم
ہماری اپنی زندگیوں میں، ہمارے اپنے حالات میں کتنے پریشان نظر آتے ہیں، اللہ سے کتنی دعائیں ہمیں مانگنی ہیں، کتنی حاجتیں ہماری موجود ہیں جو اللہ کے سامنے رکھنے کی ہیں. رات کا بہترین وقت ہے، رات کا بہترین وقت ہے. اچانک کبھی ہوتا ہے بندے کے ساتھ نیند سے نیند چلی جاتی ہے، نیند غائب ہو جاتی ہے، اچانک جاگ جاتا ہے. اس کو غنیمت تصور کرے، اٹھ کر کے ان کلمات کو کہنے کے بعد، ان کلمات کو کہنے کے بعد کم از کم یہ کلمات تو یاد ہوں گے، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر، اس سے پہلے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اور اخیر میں لا حول ولا قوۃ الا باللہ. ان کلمات کو پڑھ کر کے جو بھی اللہ سے مانگ لے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بغیر کسی ایکسیپشن کی، بغیر کسی استثناء کی کہا استجیب لہ، اس کی دعا قبول ہوگی، اس کی دعا اللہ قبول کرے گا. اور دعاؤں کے تعلق سے آپ کو پتا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ دعائیں ضرور قبول کرتا ہے، جب تک کہ دعائیں کوئی ایسی بات کو لے کر کے نہ ہوں جو گناہ ہوں، نافرمانیاں ہوں، جس میں بد دعائیں ہوں، جس میں رشتوں کو توڑنے کی بات ہو، ایسی دعائیں قبول نہیں ہوتی، گناہوں کی دعائیں قبول نہیں ہوتی. باقی اللہ سے خود اپنے لیے جو مانگنا چاہے، والدین کے لیے جو مانگنا چاہے، بھائی بہنوں کے لیے جو مانگنا چاہے، مسلمانوں کے حق میں جو دعا کرنا چاہے، دعا کر لے. دعا کی قبولیت کا وقت ہے، دعا کی قبولیت کا وقت ہے. اور اگر اٹھ کر کے نماز پڑھ لے، اٹھ کر کے نماز پڑھ لے، نماز قبول ہو جائے گی. اور یاد رکھے معزز حاضرین، جس کی ایک عبادت قبول ہو جائے اس کے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے، جس کی ایک عبادت قبول ہو جائے بڑی خوش نصیبی کی بات اس کے حق میں ہے کہ اللہ نے اس کی عبادت قبول کر لی. کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر ایک سے قبول نہیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہر ایک سے قبول نہیں کرتے ہیں، انہی سے قبول کرتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہو، اللہ کا تقویٰ ہو، اللہ سے ڈرنے والے ہوں، ایسے ہی لوگوں سے اللہ تعالیٰ عبادتیں قبول کرتے ہیں. تو معزز حاضرین، اس ان کلمات کو اپنے ذہنوں میں رکھیں، اپنے ذہنوں میں رکھیں. اور خاص طور پر رات کے اوقات ہوں، جب بندہ پریشان حال ہو، تو ایسے حالات میں ہوا کر کے اللہ تعالیٰ کے ان پاکیزہ کلمات کو اللہ کی تعریف میں بیان کر دے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول کر لیتے ہیں، اس کی عبادتوں کو قبول کر لیتے ہیں. سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ان پاکیزہ کلمات کو جو کہ باقیات الصالحات ہیں، باقیات یعنی ہمیشہ باقی رہنے والی نیکیاں ہیں، ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والی نیکیاں ہیں، ان کلمات کو اپنی زبان پر ہمیشہ رکھیں. سبحان اللہ، جیسے میں نے کہا اس میں اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان، اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان بندہ کرتا ہے. سبحان اللہ میں اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کو سب سے پاک و صاف و گردانتا ہے کہ ہر عیب سے، ہر کمی سے، ہر شرک سے، ہر قسم کی تہمت سے، ہر قسم کے الزام سے، ہر قسم کے ظلم سے، ہر قسم کی غلط تقدیر سے، ہر قسم کے غلط فیصلوں سے، یعنی زندگی میں آپ جو سوچ سکتے ہوں، ہر کمیوں سے، ہر عیب سے، ہر کمی سے اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے، اس بات کا اعلان ہم کرتے ہیں. سبحان اللہ، اعلان کر لینے کے بعد آپ اللہ کی ذات سے بڑے مطمئن ہو جاتے ہیں کہ اس نے میرے حق میں جو فیصلہ کیا پاکیزہ فیصلہ ہے، اس نے میرے ساتھ جو معاملہ کیا پاکیزہ معاملہ ہے، اس نے میرے ساتھ جو بھی مسئلہ کیا وہ اپنے تمام مسائل میں، اپنے تمام فیصلوں میں پاک ہے. اس چیز کو اپنے دل میں رکھے گا، اپنی زبان سے ادا کرے گا، تو اس کی ایمان کی کیفیت ہی مختلف ہوگی، اس کی ایمان کی کیفیت ہی مختلف ہوگی. سبحان اللہ والحمدللہ والحمدللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی تعریف والے کلمات ہیں جو انسان کی زبان پر ہمیشہ ہونے چاہیے. رأس الشکر الحمدللہ، اللہ کے نبی نے کہا کہ شکر کا سب سے اہم کلمہ اگر کوئی ہے تو الحمدللہ ہے، الحمدللہ ہے کہ زبان سے بندہ اللہ کی تعریف کرے، زبان سے اللہ کی تعریف کرے، اللہ کی ثنا بیان کرے، یہ سب سے بہترین شکر گزاری ہے، سب سے بہترین شکر گزاری ہے. امام نوح کے تعلق سے آتا ہے، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے آتا ہے، جن کو اللہ نے کہا انہ کان عبدا شکورا، یہ بڑے شکر گزار بندے تھے، یہ بڑے شکر گزار بندے تھے. ان کے تعلق سے آتا کہ ایک گھونٹ بھی اگر پی لیتے الحمدللہ کہتے، ایک نوالہ بھی اگر لیتے الحمدللہ کہتے، یعنی اللہ کی تمام نعمتوں کے وہ ہمیشہ شکر گزار رہا کرتے تھے. تو معزز حاضرین، ہمیشہ بندے کو اللہ کی نعمتوں کا شکر گزار ہونا چاہیے، اللہ کی تعریف ہمیشہ اس کی زبان پر رہنی چاہیے. اور حاضرین، لا الہ الا اللہ، جیسے میں نے ابتدا میں کہا، یہ تو ہماری زندگی کا مقصد ہے، اسی پر ہماری زندگی اور موت ہے،
یہی ہماری زندگی کی ابتدا ہے، یہی ہماری زندگی کی انتہا ہے، اور اس کلمے کی توفیق اگر بندے کو اپنی موت کے وقت مل جائے تو یاد رکھیں اس کے اور جنت کے درمیان کوئی اور رکاوٹ نہیں ہوگی سوائے موت کے، سیدھے اللہ تعالیٰ کے ہاں پہنچ کر جنتوں کا حقدار وہ بنے گا۔ من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ سیدھے جنت چلا جائے گا۔ تمہارے حاضرین، لا الہ الا اللہ کلمہ بڑا ہی پاکیزہ کلمہ ہے، اس کے بعد اللہ اکبر، اللہ اکبر جو کہ اللہ کی بڑائی بیان کرنے والا، اللہ کی عظمت بیان کرنے والا، اللہ تعالیٰ کی بلندی بیان کرنے والا یہ کلمہ ہے۔ تم عزیز حاضرین، اس کلمے کو ہمیشہ اپنی زبان پر رکھیں، اللہ کی بڑائی اپنے دل سے تسلیم کریں، اپنے معاملات ہوں، اپنے مسائل ہوں، اپنے مسائل میں اللہ کا حکم آ جائے، ہمارا من ایک چاہتا ہو، ہمارا دل ایک کہتا ہو، اپنی تمام چیزوں کو اپنے پیٹھ پیچھے رکھتے ہوئے اللہ کی بڑائی کو تسلیم کرتے ہوئے اس کے احکام کو ہمیشہ ہم مقدم رکھیں تو زندگی میں کامیابی نصیب ہوگی، اللہ تعالیٰ برکت کی زندگی نصیب کرے گا۔ تم عزیز حاضرین، ان باقیات الصالحات کو اپنی زندگی میں ہمیشہ باقی رکھیں، ہمیشہ باقی رکھیں۔ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پاکی اللہ تعالیٰ کی ہے، تعریفیں اللہ تعالیٰ ہی کی ہیں، اور عبادت کے لائق سوائے اللہ کے کوئی حقیقت میں نہیں ہے، اور اللہ سب سے بڑا ہے۔ ان کلمات کو ہمیشہ ہمیں اپنی زبانوں پر رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اکیلے ہوں، دوسروں کے ساتھ ہوں، اللہ تعالیٰ کی ان کلمات کو ہمیشہ ساتھ رکھیں، اور خاص طور پر رات میں اگر نیند سے بیدار ہو جائیں تو ان کلمات کو کہتے ہوئے دعا کر لیں، اللہ دعائیں قبول کر لے گا، نماز پڑھنے اللہ نماز قبول کر لے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس کی سنت، اس کے بتائے ہوئے طریقے پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کے مطابق چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ معزز حاضرین، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ مسجد رحمانیہ اپنی تعمیر کے سلسلے قدم قدم آگے بڑھتے جا رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ تمام چیزیں آگے آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہی ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم کے بعد آپ تمام لوگوں کا تعاون، آپ تمام لوگوں کا جو بھی اس میں حصہ لینا ہے، یہ چیزیں اپنے اندر بڑے معنی رکھتا ہے، اس کا بڑا مقام ہے، اس کا بڑا مرتبہ ہے، اور یہی وہ چیزیں باقیات الصالحات میں بھی آئیں گی۔ دنیا کا خرچ کیا ہوا دنیا ہی میں ختم ہو جاتا ہے، لیکن آخرت کے لیے، اللہ کے لیے جو خرچ کیا جائے وہ ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والی نیکیاں ہیں۔ زبان سے کہنے والے کلمات تو یہ تھے، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، وہاں پر ہاتھ سے خرچ کیے جانے والے اللہ کے راستے میں جو پیسہ، جو مال ہوگا، وہ بھی باقیات الصالحات میں سے ہے، جو اللہ تعالی قیامت کے دن ایک سے سات گنا، دس گنا، سات سو گنا، بلکہ اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ بڑھا کر دینے پر قادر ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنا اپنا جو بھی تعاون پیش کر سکتے ہوں تعاون پیش کرتے ہوئے جائیں، اور اس مسجد کی تعمیر کے پیچھے آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ سب کے سب لگے رہیں، جس کی جو طاقت ہو سکتی ہے، جس کو اللہ نے جو توفیق دی ہے، جو جو اللہ کے راستے میں لگا سکتا ہے، یا خود جتنا لگا کر کے اپنے کسی اور پہچانت کے لوگوں سے لگوا سکتا ہے، تو اس میں کبھی بخیلی نہ کریں، جلد سے جلد اللہ کے اس گھر کو تعمیر کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگلے رمضان کے آنے سے پہلے پہلے اللہ تعالیٰ اس گھر کو مکمل آباد کر دے، اس گھر کی تعمیر کا معاملہ اور مرحلہ مکمل فرما دے، اور اللہ تعالیٰ اس کو ہم پورے محلے کے لیے، بلکہ پورے شہر بنگلور کے لیے ایک خیر کا اور ہدایت و بھلائی کا سرچشمہ بنائے۔ اللہ تعالیٰ اس کو، جو بھی اس میں شریک ہو رہے ہیں، اپنا جو بھی لگا رہے ہیں، ان کی آخرت کی بننے سنورنے کا ایک بہترین اللہ تعالیٰ ذریعہ بنائے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ تو آپ جو دے سکتے ہوں، بار بار آپ سے گزارش کی جاتی ہے، ہر جمعہ آپ سے درخواست کی جاتی ہے، کیونکہ مسئلہ بڑا ہے، تعمیر بڑی ہے،
خرچہ بڑا ہے، اور جب تک آپ جیسے باہمت لوگ آگے نہیں بڑھیں گے معاملات مکمل نہیں ہو سکتے. ایک قدم آگے بڑھائے اللہ تعالیٰ 10 قدم آگے بڑھائے گا. ایک پیسہ آپ دیں اللہ تعالیٰ آپ کے پیسوں میں 10 مرتبہ برکت نصیب فرمائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خرچ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں خرچ کرنے کے بعد اس کو قبول فرمائے، باقی مال میں اللہ برکت نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس مسجد کی تعمیر کے مسئلے کو مکمل فرمائے، بآسانی اس کے غیب کے ذریعے راستے نکالے، اور اللہ تعالیٰ اس کو جلد سے جلد آباد کر دے آباد کر دے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام کی پابندی کرنے والا، سنتوں کی پابندی کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سوئے خاتمہ سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.